بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. اج اساں نیوکلیئر جنگ کے بارے میں گالائی جی پاکستان انڈیا کے وچ میں جوہری ہتھیاروں کی جنگ تھی تو ان کے نتیجے میں کتری تباہی تھی ان جا کیڑا اثرات ان دنیا تے رہ جی ویندا. نیوکلیئر بومب کی ریڈیشن ایتری تو خطرناک ہوں تو وہ ایٹم میں الیکٹرانس کے ریمو کر سکے تھی, مطلب الیکٹرانس کے کڈی سکے تھی ایس تین جو وہ اسان ڈی این اے کے نقصان پہنچائے سکے تھی. تو جڑے پاکستان انڈیا نیوکلیئر بومب جو استعمال کن, ایک ایٹم بومب میں بن قسم جا آئسوٹوپس ہوں, ایک یورینیم بیو ہے پلوٹونیم. ان قسم کے بومب کے اندر آئسوٹوپس میں ننڈڑو دھماکو تھند ہی چین ریئیکشن شروع تھی وجے تو ان کے کرے تمام گھنی انرجی ریلیز تھی ہے جے کو انجام تھی سکے تو وہ اساں کے 1945 میں ہیروشیما جاپان میں تھیل حملے میں خبر پوے تھی جے میں 120,000 کا بھی مو ماریا ویا. ان میں لٹل بوائے نالے جو ایک نیوکلیئر بومب جو استعمال تھے ہو, پر ہی 1945 کی گال ہے. ہانے کی نیوکلیئر ٹیکنالوجی 1945 والی ٹیکنالوجی کا تمام گھنی ایڈوانس تھی چکی ہے. اج پاکستان نے انڈیا تقریباً 130-150 نیوکلیئر بومب موجود ہیں. خدا نا خواستہ جڑے پاکستان انڈیا کے وچ میں جوہری ہتھیاروں کی جنگ تھے تھی تو ایک ایٹم بم انڈیا کا پاکستان یا پاکستان کا انڈیا تین صرف 3-4 منٹن میں پہنچی سکے تو. جڑے پاکستان کے خبر پوے انڈیا ایک ایٹم بم فائر کر چڈی ہے یا انڈیا کے خبر پوے تو پاکستان جو بٹن دبائے چکو ہے تو کوئی صرف صرف ایکڑو ہی آپشن ہے تو سبھی بٹن دبائے وجن. اللہ نہ کرے ہی نوعیت اچے, پر جڑے سب جا سب بٹن دبائے وجن تو تمہیں سوچو 130 بم پاکستان وٹائن 130 بم انڈیا وٹائن. کل 260 ایٹم بم تھن تھا پاکستان انڈیا کے مختلف علاقوں میں پھاٹتا. پاکستان انڈیا وٹ ایک نیوکلیئر بم تقریباً 300 کلو ٹن جو ہے. ایک ایٹم بم جتے کرندو ان کے 126 کلو میٹر اسکوائر میں ایک ہی جھٹکے میں 70% انسان پہنی زندگی کا ہاتھ دھوئی ویندا. جن جگہ تے بومب کرے تو ان کے 2 کلو میٹر کے اندر ایک فائر بال پیدا تھے تو یہ فائر بال ایترو تو گرم تھے تو جتری سج کی سطح گرم تھے تھی. یاد رہے تو ہی صرف وہ تباہی تھی جا صرف ایک بومب کے کرے تھی. ہاں تو سوچو کل 130 بومب بنی ملکوں وٹائن, ایک اندازو لگائے وجے تو تقریباً ایک ہی جھٹکے میں ان خطے میں 2 کروڑ انسان مری وا. ان کے دوران کا بھی شے زندہ نہ بچتی, ان سے گڈوگڈ زمین کی اوزون لیئر پھاٹی وی, سج کے کرن اصانے وچ میں کا بھی بچا نہ رہندو. ان حملن سے پیدا تھیندڑ ریڈیو ایکٹیو پارٹیکل آسمان میں پکڑجی وا, ان کے کرے جگہ جگہ تے ایسڈ رین شروع کی وی. ان کے نتیجے میں زمین کے موجود ان خطے میں ایندڑ 70 سالوں سے کا بھی شے وجود میں نہ اچھی سکتی. بارن کی پیدائش تھی سکے رک جی وجے, جڑے پیدائش تھی بھی سی تو وہ بار ایب نارمل ہوں. باقی جکا آبادی رہی وہ بخ میں مری رہی, ان لائے کھادے پیتے لائے کا شے نہ بچتی. تو پان ہانے اندازو لگائے سکو تھا تو جڑے پاکستان انڈیا کے وچ میں جوہری جنگ لگے تھی تو ان جا نتیجہ ان جا انجام کیڑا تھندا. یہ تو ان ویڈیو میں جانے وجے. جڑے ویڈیو پسند اچے تو پینے دوستن سے بھی شیئر کریو, اسانے چینل کے بھی سبسکرائب کریو تا جی تما کے انیا ودھیک معلوماتی ویڈیوز جکے نوے سب کا پہری ملی سکن. مہربانی.